السلام علیکم دوستو، یہ ہے میرا جنگلی کبوتر جو میں نے بچہ اٹھا کے پالا تھا، ہے بھی میل نر ہے یہ، اب اس کے پر جو ہے نئے آ رہے ہیں، تو اس کو میں نے ایک بار ابھی نکال کے اڑایا ہے، اب یہ گیا ہے تھک، تو یہ چاہتا ہے میں دوبارہ کیج میں جاؤں اور ریسٹ کروں، لیکن ابھی اس نے اڑنا ہے تھوڑا سا اور، تو اس کو نہ دیوار پہ بھیجتا ہوں میں، وہ چلا گیا دیوار پہ، یہ بیٹھا ہوا ہے دیوار پہ، یہ دیکھیں آپ لوگ، یہ دیوار پہ بیٹھا ہوا ہے، یہ گیا دوسرے کبوتروں کے ساتھ وہاں، تو ابھی میں آپ کو اڑا کے دکھاتا ہوں اس کو، یہ کہیں نہیں جانے والا، اب یہ اس گھر میں پکا ہو چکا ہے، کہیں بھی نہیں جانے والا، یہ دیکھیں یہ بیٹھا ہوا ہے، یہ آ گیا، اب اس کو اڑاتا ہوں پھر میں آپ کو دکھاتا ہوں یہ کیسا اڑتا ہے۔ لیں جی میں جا رہا ہوں اس کو اڑانے، تو اب یہ گئے کبوتر اڑنے، یہ بھی ساتھ، وہ گیا جنگلی بھی ساتھ، جنگلی کبوتر بھی ساتھ گیا ان کے، تو اب میں ان کو چھوڑ دیتا ہوں ان کی اپنی حالت پہ، یہ دوبارہ واپس آئیں گے، تو دکھاتا ہوں، یہ دیکھنا جنگلی کبوتر بھی ساتھ آئے گا ان کے، آ جاؤ بھائی نیچے آ جاؤ، آؤ آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ، یہ آ گئے، یہ اتر رہے ہیں نیچے، جنگلی کبوتر بھی ساتھ ہے ان کے، وہ کہاں ہے، وہ اتر گیا وہاں دیوار پہ، ان کو کھانے کی جلدی ہے، وہ آیا بیٹھا ہے، میں آپ کو دکھاتا ہوں، یہ دیکھو، یہ دیکھیں یہ دوبارہ آیا ہوا ہے، یہ بیٹھا ہے جنگلی کبوتر، یہ دیکھ لیں آپ لوگ۔ کیسی لگی ویڈیو ہمارے جنگلی کبوتر کی آپ لوگوں کو؟ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کرو اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، تب تک رکھیے اپنا خیال، اللہ حافظ۔